अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम रियासत और अवाम और मैं हूं मारिया जदून। नाज़रीन, पीटीआई की हुकूमत के लिए सबसे बड़ा चैलेंज महंगाई पर एक और मगर हंगामी इजलास। डॉलर बुलंद तरीन सतह पर 173 रुपए 20 पैसे पर पहुंच चुका है। क्या IMF के साथ जारी मुज़ाकरात में डू मोर का मुतालबा किया जा रहा है? बात कहां जाकर रुकेगी? मुज़ाकरात कामयाब हुए तो क्या महंगाई का ये तूफान कम हो सकेगा? नाज़रीन, प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में बात करेंगे। पीडीएम एक दफा फिर से एक्टिव हो चुकी है, सड़कों पर आने का ऐलान कर दिया है और वहां पर भी एक ही मसला है जो बार बार डिस्कस किया जा रहा है और वो है महंगाई का। नाज़रीन, प्रोग्राम का आगाज करते हैं। प्रोग्राम मेरे साथ मौजूद हैं हाफिज तजज़ियाकार अदील बड़ाइच और मेरे साथ आज प्रोग्राम में मौजूद है माहिर माशियात, स्पोक्स पर्सन टू फाइनेंस मिनिस्टर मुजम्मिल असलम साहब भी। नाज़रीन, थोड़ी देर में हमें सहाफ़ी तजज़ियाकार सदीक जान भी ज्वाइन करेंगे। मुजम्मिल साहब, प्रोग्राम का आगाज आपसे करूंगी। पेट्रोल महंगा हो चुका है, डॉलर मजीद ऊपर जाता जा रहा है। हम बार बार ये कहते हैं कि हमारे नंबर्स अच्छे आ रहे हैं तो महंगाई कंट्रोल भी हो जाएगी, लेकिन साथ ही हम कहते हैं इंटरनेशनल लेवल पर प्राइस जो कि ज्यादा हो रही है तो हम कंट्रोल नहीं कर सकते, हमारे हाथ में नहीं है। तो क्या अब अवाम घबरा लें? देखिए, बात यह कि 1947 पे अगर आप चले जाएं तो उस वक्त जो है गोश्त जो है मेरे ख्याल से 4 आने या 8 आने किलो मिलता था। आज जो 1800 रुपये किलो मिला है। तो उस वक्त जो है जब वो 4 आने 8 आने का था तो लोग जो है कम गोश्त खाते थे, उनकी जो है कुव्वत खरीद नहीं थी। आज 1700-1800 रुपये के जो बकरे की गोश्त की बात कर रहा हूँ वो जो है ज़्यादा खाया जाता है। आपके ये शनिवारी जो आपके जो पिंडी इलाके में देखें तो वो लाइन से दुकानें होती हैं ये शनिवारी वगैरह की। तो बात ये नहीं है, बात कीमत पे जो है ना नहीं रोका करें, बात को रोका करें कि ये कीमत अदा करने की सकत है कि नहीं है। और मैं आपको एक जवाब दूंगा इसमें कि कुछ लोगों की सकत बहुत ज़्यादा बढ़ गई है पिछले 1 साल में और कुछ लोगों की बस हो गई है। कुव्वत खरीद ठीक है ना, लेकिन मेजॉरिटी की जो है सकत बढ़ गई है। और वो मेजॉरिटी कौन है? जो गांव देहातों में रहते हैं, जिनका एग्रीकल्चर और फार्मिंग से वास्ता है। क्योंकि देखें, महंगाई किस चीज़ से हुई है? महंगाई हुई है खाने पीने की चीज़ों से। सबसे पहले जो महंगाई हुई थी, और खाने पीने की चीज़ें हुकूमत के तो अपने खेत खलियान है नहीं, खेत खलियान आम लोगों के हैं, किसानों के हैं, इस तरह के लोगों के हैं। उनको जो है पिछले 1 साल में एक तो अल्लाह ताला ने बड़ा उन पर करम किया, ठीक है ना, कि उनकी फसलें बहुत अच्छी हुई। इस साल भी सैलाब नहीं आए माशाल्लाह। और दूसरा, उनको जिसे कहते हैं दिल खोल के कीमतें मिल रही हैं। अभी खरीफ की क्रॉप सामने खड़ी है, 4 उसमें चीज़ें हैं। कपास है, हुकूमत का तखमीना 8.5 मिलियन बेल्स था जो है और वो जो है कह रहे हैं कि 9.5, यानी कि पिछले साल से 40 लाख गांठें ज़्यादा आ रही है। मुजम्मिल साहब, ये सारी चीज़ें ठीक है, जो खुराक के हवाले से, जो फूड सिक्योरिटी के हवाले से पाकिस्तान पे बड़ा अल्लाह ने फजल भी किया, लेकिन एक परसेप्शन जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट के हवाले से, अब आम आदमी ये बात करना उसने शुरू कर दी है कि महंगाई में बुरा हाल हो गया है। इस परसेप्शन को आखिर आपने एड्रेस करना है। कब तक आखिर ये बात जो है लोगों को समझानी पड़ेगी कि जो आलमी मार्केट में कीमतें बढ़ गई हैं, तो लोग गवर्नमेंट की तरफ देखते हैं। गवर्नमेंट इस परसेप्शन को कैसे दुरुस्त करेगी, इस तासुर को कैसे जायल करेगी कि ये बेसिकली इनकॉम्पिटेंस की वजह से है? लोग ये समझते हैं, लोगों को ये मालूम नहीं है कि आलमी मार्केट में बैरल की जो है वो कीमत कितने डॉलर है। रोजाना की बुनियाद पे रिकॉर्ड कायम हो रहे हैं, डॉलर ऊपर जा रहा है, कोई वजह समझ नहीं आ रही। पेट्रोलियम मसनूआत जो है वो आलमी मंडी के साथ जो है वो मुंसलिक हैं। इस हवाले से हुकूमत के पास प्लान क्या है? देखिए, बात यह है कि मैं अभी बात मुकम्मल ही कर रहा था कि जो तबका जो फंस गया है वो तबका जो फंस गया वो वाला फंस गया है जो तनख्वाहदार है। उसकी साल में 1 दफ़ा तनख्वाह बढ़ती है नहीं बढ़ती ये भी नहीं पता, और वो उसको जो महंगाई का जो इस वक्त असर है वो उसके लिए जो है 10-12 रुपए क्या, अगर 2 रुपये भी पेट्रोल बढ़ता है तो उसके लिए बहुत मुश्किल हो गई थी। अब स्ट्रैटेजी क्या है? बात होनी चाहिए स्ट्रैटेजी की, ठीक है ना। पहली बात तो देखें अदील, मैं आप लोगों से एक शिकायत करूंगा। आप लोग वो बोलते हैं जो लोग सुनना चाहते हैं, आप लोग वो नहीं बोलते कि जो लोगों को सिखाया जाए या बताया जाए कि हो क्या रहा है। एक पस मंजर देखें, हम सारे एक पेज पे हैं, पूरी दुनिया एक पेज पे कि इस वक्त आलमी महंगाई है। मैं इस पे भी बात नहीं करना चाहूंगा इस वक्त, ठीक है ना। आलमी महंगाई है, हम क्यों बार बार उनको बताएं कि जी आलमी महंगाई है। अब बात यह है कि एक आदमी का अगर 1000 रुपये बजट है, अब उस 1000 बजट में ही उसके सारे जो है ना अखराजात पूरे कराने, ये हुकूमत की जिम्मेदारी है।
اب اس وقت آپ لوگ جو ہے نا یہ کہنا چھوڑ دیں کہ جی پیٹرول 10 روپے مہنگا ہو گیا. آپ یہ کہیں کہ جی ہمارا 1000 روپے بجٹ ہے, اس 1000 بجٹ میں جو آج سے 1 سال پہلے ہم چیزیں خریدتے تھے وہ اس کے اندر آپ ہمیں دیں. یہ کہنا ہی چھوڑ دیں کہ پیٹرول 10 روپے نہیں, اس کی وجہ ہے نا آپ نے تو بھائی پوری چیزیں خریدنی ہے نا, 1000 روپے پورے اس 1000 روپے میں لینی ہے. تو اس کے لیے جو سب سے اہم چیز ہے وہ کیا ہو رہی ہے, اب حکومت نے ریلائز کیا کہ ہمارے ملک میں جو ہے یہ جو کھانے پینے کی فصلیں اچھی ہو رہی ہیں تو کیوں نہ عوام کو, کیونکہ جو ایک غریب جو طبقہ ہے اس کی تنخواہ یا اس کی آمدنی بولوں گا, تنخواہ بھی نہیں بولوں گا, اس کی آمدنی کا زیادہ حصہ جو ہے کھانے پینے پہ خرچ ہوتا ہے. تو اب حکومت نے فیصلہ کیا کہ سب سے پہلے اس کو سب سے زیادہ ضرورت ہوتی ہے آٹے کی. آٹا جو ہے اسلام آباد اور پورے پنجاب میں 55 روپے کلو آ گیا ہوا ہے. آپ چیک کرائیے گا اور میرے ساتھ میں 2-3 دن آپ کے شہر میں ہوں, واپس بھیجیے گا, اپنے کیمرہ مین بھیجیے گا اسلام آباد کی بھی مارکیٹوں میں, ٹھیک ہے نا. اب یہ نہ ہو کہ آپ چکی کے آٹا جو ہے کسی چکی میں چلے جاؤ یہ وہ. تو ایک تو آٹا جو ہے اس میں 15 روپے کلو. اچھا اب میں آپ سے یہ پوچھوں گا کہ آپ کو 10 روپے لیٹر پیٹرول مہنگا چاہیے یا 15 روپے کلو آٹا سستا چاہیے, ٹھک ہو گیا. دوسرے نمبر پہ تھوڑا کمپیریزن کریں انرجی کا ود فوڈ. جو انرجی میں دیکھیں ہمارا بس نہیں چلتا, ٹھیک ہے نا. اچھا پھر دوسری چیز آ جائے چینی. حالانکہ میں اتفاق کرتا ہوں, میں اتفاق نہیں کرتا کہ ہمیں اتنی چینی نہیں کھانی چاہیے, لیکن چلیں کھا رہے ہیں ہم لوگ نا, کوئی بات نہیں, ہاں ضرورت ہے, شوق ہے, ہم میٹھا کھاتے ہیں. اور دنیا کی تیسری چوتھی جو ہے شوگر میں سب سے ہائی پاپولیشن ہے ہماری. چینی ایک ہفتے میں 6 روپے کم ہو گئی ہے. گنے کی فصل جو ہے 100 ملین ٹن آئی ہے. اس سال جب چینی کرشنگ شروع ہوگی 1 نومبر سے 90 لاکھ ٹن جو ہے نا چینی ہوگی, جو 1.5 سال کے پاکستان کے سٹاک کے برابر ہے انشاءاللہ تعالی. جیسے شروع کی کھانے کے بعد منہ میٹھا بھی چینی سے کرتے ہیں, ہم کیا کریں. اگر یہ 80 روپے چینی ہو جائے تو آپ کو جو ہے 20 روپے کلو چینی سستی ملے یا 10 روپے کلو پیٹرول مہنگا ملے, کیا چیز چاہیے. تیسری چیز خوردنی تیل جیسے پیٹرول ہے وہ تمام کا تمام باہر سے آتا ہے, وہ پیٹرول کے ساتھ ساتھ چلے جا رہا ہے اور ہم بھی دیکھ رہے ہیں کہ یہ رکے گا کہاں. ہم ہر روز کہتے ہیں کہ بس اب بہت بڑھ گیا, اب رک جانا چاہیے, وہ ابھی تک رک نہیں رہا. لیکن اب حکومت نے اس میں فیصلہ کر لیا ہے. فیصلہ یہ کیا ہے کہ جو حکومت ٹیکسز لے رہی ہے اس پہ اس کو آدھے کر دو یا کم سے کم کر دو, تاکہ جو ہے اس میں 30 سے 40 روپے کلو جو ہے کھانے پہ جو ہے کھانے کے تیل پہ بچ جائے. اس وقت ایف بی آر کو یہ ٹاسک دے دیا گیا ہے, ان کو ساتھ یہ پابند کہا گیا ہے کہ گھی ملوں والوں سے بات کریں آپ, اور جو ٹیکس کم کریں گے اتنی قیمت کم کریں. اس پہ معاملہ جیسے ہی طے ہوں گے آپ کو اچھی خبر مل جائے گی. یعنی کہ اب ان میں سے کسی ایک چیز کو ہمیں چوز کرنا پڑے گا. نہیں, ساری چیزیں, یا تو 10 روپے لیٹر 12 روپے لیٹر پیٹرول کے لے لیں یا یہ ساری چیزیں لے لیں. اس سے آپ کا بجٹ, میں یہ پوچھوں گا کہ متوازن ہو جائے گا نہیں ہو جائے گا. سبزیوں کی قیمتیں, ٹماٹر پیاز پچھلے سال آپ لوگ یاد ہے 400 روپے کی کرتے تھے, سلامی میں ٹماٹر بانٹتے تھے, مجھے یاد ہے, ٹھیک ہے نا, کہ وہ مذاق بنتا تھا کہ سلامی میں اس طرح نوٹ نہیں 1 کلو ٹماٹر دے آتے ہیں. وہ جو ہے آپ ہم کمپیریزن کرتے ہیں انٹرنیشنل میڈیا سے, اور خاص کر جو سب سے زیادہ کمپیریزن ہوتا ہے وہ انڈیا کے ساتھ کیا جاتا ہے, کہ کہا یہ جاتا ہے کہ وہاں پر تو اس سے بھی ڈبل مہنگائی ہے اور پیٹرول کی پرائس جتنی یہاں پر ہے وہاں پر اس سے ڈبل ہے. لیکن وہاں کی اگر میں قوت خرید کی بات کروں یا پر کیپٹا انکم کی بات کروں وہ بھی تو ڈبل ہے. اچھا یہ نہیں, آپ نے نا آج میری جو ہے نا دل کی بات چھیڑ دی. میں آپ کو آج پر کیپٹا سمجھا دیتا ہوں, ٹھیک ہے. اس کمرے میں ہم 3 اور باقی 7 لوگ ادھر ہیں, ملا کے 10 لوگ ہیں. مثال یہ لے لیتے ہیں کہ یہ جو 10 لوگوں میں سے 9 لوگوں کی آمدنی 50,000 روپے مہینہ ہے, ٹھیک ہے نا, اور میں ہوں, میری آمدنی خوش ہو جاتا ہوں بول کے کہ 50 لاکھ روپے مہینہ ہے. تو ہم ساروں کی ملا کے آمدنی جو ہے کتنی ہو گئی, تقریباً ہو گئی آپ ساروں کی 5 لاکھ اور میری 50 لاکھ, تو 55 لاکھ روپے. اب 55 لاکھ کو اب ہم 10 سے جو ہے اس کے ضرب دے دیتے ہیں تو فی بندہ بن گئی 5.5 لاکھ روپے. اب ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کمرے میں ہر آدمی کی آمدنی 5.5 لاکھ ہے. حقیقت میں ہے ایسی؟ نہیں. انڈیا میں بھی دیکھیں انیکویلٹی ایک بہت بڑی چیز ہوتی ہے, کہ یعنی کہ امیر اور غریب کا فرق. وہاں پہ تو آپ نے نام سنے ہوں گے, اب تو دنیا کا چوتھا بڑا امیر جو ہے امبانی آ چکا ہے وہاں پہ. ان ایکویلٹی کی وجہ سے وہاں پہ جو ہے ہم بار بار کہتے ہیں ان کی پر کیپٹا ہم سے زیادہ, ان کی پر کیپٹا ہم سے زیادہ. اگر ان کی پر کیپٹا ہم سے زیادہ ہے تو ان کی غربت ہم سے کم کیوں نہیں ہے؟ ان کی جو ہے غربت ہم سے کم کیوں نہیں ہے؟ وہ ہم سے زیادہ جو ہے کھانے پینے میں جو ہے اشیاء کیوں نہیں زیادہ کھاتے ہیں؟ نہیں, یہ ایک جسے کہتے ہیں مس لیڈنگ آرگیومنٹ ہے. مس لیڈنگ آرگیومنٹ یہ ہے کہ پر کیپٹا سے آپ کبھی بھی نہیں بتا سکتے کہ وہ سوسائٹی کتنی خوشحال ہے. دیر آر ادر انڈیکیٹرز, یعنی کہ 1000 لوگوں میں کتنے لوگ گاڑی رکھ سکتے ہیں. پاکستان میں 55 لوگ 1000 لوگوں میں گاڑی اون کرتے ہیں, انڈیا میں 40 کرتے ہیں, بنگلہ دیش میں 5 کرتے ہیں. اسی طریقے سے
ایک آدمی ایوریج سال میں کتنا گوشت کھاتا ہے؟ پاکستان میں 15 کلو ہے، انڈیا چلے وہ گوشت کا مسئلہ ہے 4 kg کھاتے ہیں، بنگلہ دیش بھی بہت نیچے کھاتا ہے. تو یہ جو پر کیپٹا انکم جو ہے ایک یہ بہت ہی مس لیڈنگ آرگیومنٹ ہے. اس میں جو ہے یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ انکم انیکویلٹی کا کیا مسئلہ ہے. یہاں تو ماشاءاللہ اگر آپ جائیں تو فوتگیوں میں بھی لوگ گوشت کھلا رہے ہوتے ہیں، اور جو لنگر نیاز ہو رہی ہوتی ہے اس میں بھی جو ہے یہ گوشت چل رہا ہوتا ہے. تو یہ بڑا غلط موازنہ ہے، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس کو جو ہے اس آرگیومنٹ کو اب ہمیں ڈسٹ بن میں پھینک دینا چاہیے. ٹھیک ہے ناظرین، بریک کا ٹائم ہوا ہے. اس تمام مہنگائی کو IMF کی جو تیسری قسط ملنی ہے اس کے ساتھ بھی لنک کیا جا رہا ہے کہ شاید ہم IMF کی شرائط کو مان رہے ہیں. اس میں کتنی جو ہے وہ صداقت ہے؟ بریک کے بعد اسے بات کریں گے، ساتھ ہی رہے گا. ویلکم بیک ناظرین. مہنگائی کا طوفان ہے، مہنگائی کس طرح سے کنٹرول ہوگی بات کر رہے تھے. ہمارے ساتھ موجود ہے ماہر معاشیات مزمل اسلم صاحب. مزمل صاحب، بار بار یہ الزام بھی لگ رہا ہے کہ شاید ہم IMF کی شرائط کو پورا کرنے کے لیے ان کی ٹرمز مان رہے ہیں. جس طرح سے پیٹرول کی پرائس بڑھ رہی ہے، ڈالر اوپر جا رہا ہے، تو کیا ہم جانے انجانے میں واقعی میں IMF کی وہ تمام شرائط پوری کر رہے ہیں جو وہ چاہتے ہیں؟ دیکھیں، ایسا نہیں ہوتا کہ ماضی میں بھی ہم نے دیکھا کہ IMF کے نا فیزز ہوتے ہیں. IMF کبھی کبھار جو ہے بہت اگر اچھے پاکستان کے ریلیشن شپ چل رہے ہوتے ہیں ویسٹ سے تو تھوڑا سا آپ کے ساتھ ریلیکس بھی ہو جاتا ہے. اور کبھی جب آپ کے اچھے ریلیشن شپ نہ چل رہے ہوں یا ویسٹ کو کوئی چیز ایسی کرانی ہو تو IMF کا تھوڑا سا بیہیویئر ٹف ہو جاتا ہے. میں یہ پروگرام ہے اس کو میں بڑا مکس پروگرام کہوں گا. جب سٹارٹ ہوا تھا اسد عمر نے جب لیا تھا تو بہت ٹف تھے. حفیظ شیخ میں آ کے انہوں نے کچھ چیزیں کروائیں لیکن وہ ریلیکس کیا. پھر جو ہے آپ نے دیکھا کہ کرونا آیا تو IMF نے پروگرام سے ہٹ کے ہمیں جو ہے $1 ارب کچھ دے دیے. اور ابھی زیادہ دور نہ جائیں، پچھلے مہینے $2.8 ارب پروگرام سے ہٹ کے دے دیے. اب $1 ارب میں پھر پھنس گیا جا کے. تو IMF کے کچھ موڈ سوئنگز کہہ لیں ہمارے ساتھ ہیں، یا وہ اس پروگرام میں جو ہے وہ پاکستان کو بار بار پابند کرتا ہے. IMF کے پروگرام کو جو ہے نا آپ ولن نہ لیں. IMF کی بعض چیزیں ایسی ہیں جو آپ کی جسے کہتے ہیں ضرورت بھی ہے، کیونکہ ہم نے اپنے جیسے کہتے ہیں نا ایک بگڑے ہوئے بچے کو جب تک آپ تھوڑی سی سختی نہ کریں تو وہ بچہ جو ہے صحیح نہیں ہوتا. تو یہ جو ہے ہماری معاشی پالیسیاں بھی بہت بگڑی ہوئی ہو چکی ہوئی ہیں. اور جیسے آپ اگزامپل لے لیں کہ ہم کہتے ہیں کہ جی دنیا میں جتنا بھی مہنگا ہو جائے پیٹرول ہمیں سستا چاہیے. انڈیا میں نہیں ہے ایسا، بنگلہ دیش میں ایسا نہیں ہے، سری لنکا میں ایسا نہیں ہے. لیکن یہاں پہ ڈیمانڈ کی جاتی ہے کہ نہیں تم دو گے ورنہ ہم جو ہے تم لیسٹ پاپولر ہو جاؤ گے. آپ کا وزیر اعظم جو ہے ماضی میں ڈرتا رہتا تھا کہ یار یہ نہ ہو کہ میں نے اگر زیادہ بڑھایا تو میں ان پاپولر ہو جاؤں گا، الیکشن ہار جاؤں گا. الیکشن تو پھر بھی آپ ہارے ہیں سارے. مشرف صاحب بھی ہارے 2008 میں، انہوں نے غلطی کی. زرداری صاحب بھی ہارے، میاں صاحب بھی ہارے. یہ گورنمنٹ ابھی تک جو ہے نا اپنے اگلے الیکشن کو نہیں دیکھ رہی. یہ اچھی چیز ہے. اور ابھی بھی میں آپ کو ایک بات بتاؤں، $20 ارب کے جس کا اسٹیٹ بینک کے ریزروز ہوں اگلے 18 مہینے آرام سے گزر سکتے ہیں. آپ لوگوں کی بھی جو ہے روزانہ کی جو ہے کڑوے تانے نہ سننے پڑے. لیکن وہ کیا دیکھ رہا ہے؟ لیڈرشپ ہے نا، وہ دیکھ رہا ہے کہ اگلی مستقبل، اگلی جنریشن کا دیکھ رہا ہے، اگلی نسل کے بارے میں دیکھ رہا ہے. اچھا سر، کہا یہ بھی جاتا ہے کہ جس طرح بھی آپ نے انڈیا کی بات کی یا بنگلہ دیش کی بات کی، بٹ ایک کویشچن یہ بھی آتا ہے کہ ان کے پاس ریزروز ہیں سسٹین کرنے کے لیے، مس مینجمنٹ نہیں ہے، میئرز لیے جاتے ہیں. کیا ہم میئرز لے رہے ہیں؟ دیکھیں نا، میں یہی کہہ رہا ہوں نا کہ ان کے پاس ریزروز کیسے جمع ہوئے. انہوں نے پیٹرول کی جتنی قیمت تھی اس سے زیادہ لے رہے ہیں. اب پاکستان پوری دنیا میں 5 گنا گیس کی قیمت بڑھ گئی ہے. 2019 سے پاکستان میں گیس کی قیمت ہی نہیں بڑھی، اور وہ اس لیے نہیں بڑھی کہ آپ لوگ جگلے پڑ جائیں گے سارے. ٹھیک ہے نا، پیٹرول کی تو نہیں، ایک مثال دے رہا ہوں، لیکن دنیا میں مہنگی ہے نا. مزمل صاحب یہ بتائیے کہ IMF کا جو $1 ارب ہے یہ کتنا مہنگا پڑے گا ہمیں اگر خدا نہ خواستہ یہ ڈیل فائنل نہیں ہوتی، اگر یہ معاملات طے نہیں پاتے تو پاکستان کے لیے معاشی میدان میں سسٹین کرنے کے لیے کیا چیلنجز ہیں؟ یہ کیوں ضروری ہے $1 ارب؟ اس سے زیادہ رقم تو جو ویسے بھی دوست ملک دے دیا کرتے ہیں، لیکن ناظرین کو یہ بتائیے گا کہ اس کا امپیکٹ کیا ہے بیسیکلی کہ IMF پروگرام کا. دیکھیں، اس کی میں آپ کو مثال دیتا ہوں. پچھلے سال کراچی میں بہت تیز بارش ہوئی اور میرے گھر میں بیسمنٹ کا ایک ایریا تھا اور میرے پاس جنریٹر نہیں تھا اس وقت. جب بارش ہوئی تو گھر پہ لائٹ چلی گئی، اور جب لائٹ چلی گئی تو مجھے جنریٹر چاہیے تھا ورنہ میرے پورے گھر کے بیسمنٹ میں پانی بھر جاتا. اس وقت جتنے کا جنریٹر تھا مجھے اس دن 1 دن کے کرائے پہ وہ مل رہا تھا، اور میں لینے کے لیے تیار تھا کیونکہ مجھے اس دن جان بچانی تھی. اس وقت جیسے یہی چیز کو آپ معیشت پہ لے لیں
इस वक्त पूरी दुनिया में कोहराम मच चुका हुआ है, एनर्जी प्राइसेस डबल, खाने पीने की प्राइसेस डबल। अगर ये आपने 3, 4, 6 महीने नहीं निकाले, इसमें 2 तरीके हैं। एक तरीका ये कि आप कीमतें बढ़ा के ताकि आपके खजाना ना गिरे, दूसरा ये कि आपको जहां से पैसे मिलते हैं आप पकड़ के खजाने में रखें ताकि बाद में ऐसा ना हो कि जो मेरे घर में जैसे जनरेटर नहीं था और डर था कि मेरा पूरा घर पानी से भर जाएगा। तो इस वक्त ये जो $1 अरब हैं ये निहायती कीमती हैं। ये $1 अरब से आप $5 अरब जनरेट करेंगे फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, अदर सोर्सेज जो डेवलपमेंट इदारे होते हैं, ADB, वर्ल्ड बैंक, वो भी रोक देंगे वरना। तो इस चीज की नजाकत को समझें, सेंसिटिविटी को समझें, और हम ये इसको सिर्फ $1 अरब ना ले, इट्स अ मल्टीपल, मतलब आपको इससे बहुत बड़ा हजम जो है आप क्रिएट करेंगे और आपको बफर क्रिएट करने की जरूरत है। जो दीगर फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हैं वो भी IMF की तरफ देखते हैं। $1 अरब तो किसी दोस्त मुल्क से भी मिल सकता है, लेकिन वो जो फिर आगे के जो मामलात हैं जी वो डिस्टर्ब होते हैं। तो आप अभी ये मामलात, कोई खबरें इस तरह की आ रही थी कि कोई डेडलॉक है, क्या कोई डेडलॉक है? वजीर खजाना भी, मुशीर खजाना भी जो है वो अगर वहां पहुंच गए हैं, तो मामला चल क्या रहा, असल में वो चाहते क्या IMF वाले? देखिए, मैंने आपको बता दिया ना कि IMF वाले जो हैं उन जब प्रोग्राम शुरू करते हैं तो उनका स्टैंडर्ड प्रिस्क्रिप्शन होता है कि जी आप तेल की कीमत बढ़ा दें, बिजली की कीमत बढ़ा दें, टैक्सेस लगा दें ताकि आप अपने बजट के अंदर हैं, बजट से बाहर ना जाएं। जो मैंने आपको एग्जांपल दी कि हम बिगड़े हुए बच्चे हैं, हम कहते हैं हमें बजट नहीं देखना, हमें हर चीज पूरी करके दो चाहे आमदनी हो ना हो। IMF आपको बार बार, एक तरीके से वो आपके मफाद की बात भी है, लेकिन क्योंकि हमारे को पेट में पत्थर बांधने पड़ते हैं तो हम जो है वो करते हुए डरते हैं। आपका वजीर आजम, आपका फाइनेंस मिनिस्टर जो है, वो लीडरशिप जो है वो देखती है कि यार कहीं ये ना हो कि हमारी जो है पॉपुलैरिटी रेटिंग जो है नीचे ना आ जाए। लेकिन अभी तक तो ये हुकूमत जो है इस इम्तिहान में पास रही है। और IMF से लेकिन ये है कि ये हुकूमत ये कह रही है कि एक बैलेंस स्ट्राइक कराया जाए कि ऐसा हो कि अवाम जो है अगर कोई चीज उनकी वजह से करना पड़ भी रही है तो अवाम को दूसरी जगह से, जैसे मैंने आपके प्रोग्राम के स्टार्ट में बोला कि अगर तवानाई की चीजें बढ़ रही हैं तो हुकूमत कोशिश कर रही है कि उसको दूसरी जगह से ऑफसेट कर दे फूड प्राइसेस से। यानी तवानाई जो प्लान है मुजम्मिल साहब, उसमें तवानाई की जो कीमतें हैं उसमें आप कोई रिलीफ नहीं देने जा रहे क्योंकि वो चीजें आपके हाथ में नहीं है। और जो फूड के हवाले से ये जो आपकी प्लानिंग है कि लोगों को उस शोबे में रिलीफ दिया जाए, जो लोगों की फूड बास्केट है उसमें रिलीफ दिया जाए, लेकिन उसमें भी बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो इंपोर्टेड हैं। बहुत सारी ऐसी दालें हैं जो बाहर से मंगवानी पड़ती हैं, खुर्दनी तेल बाहर से मंगवाना पड़ता है अगर, तो फिर ये किस तरह करेंगे? सब्सिडी देंगे, क्या होगा? और बिजली क्या इसी तरह महंगी होती रहेगी? देखिए, बिजली तो हमारे मुल्क में महंगी हुई नहीं है अभी, जिस तरह आलमी हालात चल रहे हैं ना, तो वो तो अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। इंडिया में लोड शेडिंग शुरू हो गई, चाइना में इश्यूज हो गए। मैं आपकी बात पे आ जाऊँ, खुर्दनी तेल जो है, खुर्दनी तेल पे मैंने आपको बताया कि FBR को अहकामात जारी कर दिए गए कि टैक्सेस को आधा कर दें। और इस तरीके से दालें जो है इस वक्त आलमी मार्केट में थोड़ी सी नीचे आना शुरू हो गई हैं। तो अगर आप SPI के नंबर को भी चेक करें तो दालों के रेट जो है नीचे आ रहे हैं, बढ़ नहीं रहे। तो अगर खुदा ना खासा आलमी मार्केट में अगर दालों की भी इस तरह की कोई चीज़ हो गई और बढ़ना शुरू हो गई तो हुकूमत 1 मिनट नहीं लगाएगी और उसमें जो है टैक्सेस में रिलीफ दे देगी। ठीक है। अच्छा मुजम्मिल साहब, एक और भी क्वेश्चन बहुत ज्यादा आवाम पूछ रहे हैं, जिस तरह से अभी $173 का डॉलर हो चुका है, कहा यह जा रहा है कि शायद ये 175 तक जाए, तो ये स्टेट बैंक क्यों एकदम से डॉलर की प्राइस को इतना ज्यादा ऊपर लेकर जा रहा है? 175 क्या मारिया, ये तो कहा जा रहा है कि खुदा ना खास्ता पता नहीं कोई 180-90 को ना छू जाए। इस तरह की बात इसलिए भी हम मतलब करते हुए मुहतात जो अंदाज अपनाते हैं कि लोग नहीं उसमें, क्योंकि ये स्पेकुलेशंस जो हैं ये मार्केट पे असरअंदाज होती हैं। लेकिन असल में मामला क्या है, ये डॉलर क्यों बेकाबू है मुजम्मिल साहब? ये अफगानिस्तान की वजह है या कोई और वजह है? देखिए, हमने इतनी देर 40 मिनट 30 मिनट जो हमने बात कर ली अभी तक, इसका मतलब ये है कि मैं नाकामयाब हो गया हूँ आपको समझाने में। ये एक आलमी मसला चल रहा है, हमारा तिजारती खसारा नहीं, ये हमारा तिजारती खसारा जो है वो आउट हो रहा है, जिसकी वजह से रिजर्व्स जो हैं हमारे कम होना शुरू हो गए। और उसको रोकने के लिए कि जो जिसे कहते हैं गैर ज़रूरी चीज़ें जो हैं, जब को बढ़ाते हैं तो कम से कम उसमें ये होता है गैर ज़रूरी चीज़ें, उसमें लोग थोड़ी देर के लिए थम जाते हैं। अच्छा, ये सिर्फ 1 सेकंड लूँगा मैं इसमें। सिर्फ पाकिस्तान ने नहीं करेंसी में किया, जैपनीज येन जो है वो पिछले 6 महीने में 14% गिर गया। पाउंड स्टर्लिंग, UK जो हमारा बहुत ही फेवरेट कंट्री है सबका, सियासतदानों का खास तौर पे, वो 11% उनकी करेंसी गिर गई। यूरो जो है 10% गिर गई। इंडिया की जो है 2 महीने में जो है 5% गिर गई है करेंसी।
تو اس کو بھی آپ یہ دیکھیں کہ عالمی جسے کہتے ہیں پس منظر میں کیا ہو رہا ہے. ساری کنٹریز جو نیٹ امپورٹنگ کنٹریز ہیں, یعنی کہ جن کی درآمد زیادہ ہے برآمد کم ہے, اس سے اس کی کرنسی گر رہی ہے. اور یہ کوئی بری بات نہیں ہے, آپ کو خود کفیل ہونا ہے, اور یہ خود کفیل ہونے کا ایک سٹیپ ہے. تو اس سے آپ کیوں گھبراتے ہیں؟ سر یہ تو انٹرنیشنل مسئلہ ہے. کہا یہ بھی جا رہا ہے کہ جو انفلیشن ریٹ تھا اس پر آل اراؤنڈ دا ورلڈ 5.4 تھا, جبکہ 2.2 سے کبھی اوپر نہیں گیا. لیکن ایک مسئلہ جو یہاں پر ہے وہ لوکل بھی ہے, چیک اینڈ بیلنس نہیں ہے. لوگ خود ساختہ مہنگائی بھی کیے ہوئے ہیں, تو پھر اس کو کس طرح سے کنٹرول کرنا ہے؟ یہ کی نا آپ نے ساری مطلب پتے کی بات کی, جو ہماری حکومت کے حق میں بات کی. آج آپ کو پتا ہوگا کہ وزیر اعظم نے 3 بجے ایک میٹنگ کی تھی فوڈ پہ. اس پہ فوکس کیا تھا؟ اس میں فوکس یہ تھا کہ صوبائی وزراء اور جو وہاں کے جو جیسے سیکرٹریز ہیں, کمشنرز ہیں, وہ آئیں اور وہ جواب دیں, کیونکہ حکومت نے تو سپلائی کر دی. اگر وہاں پہ مڈل مین آ کے جو ہے 20 روپے کی چیز کو 40 میں بیچ رہا ہے, تو یہ جو ہے صوبائی حکومت ہے اور وہاں کی مشینری کا کام ہے, اور آج اس پہ باقاعدہ زور دیا گیا ہے. تو یہ کچھ ذمہ داری عوام کی بھی آپس میں بنتی ہے کہ ایک دوسرے کی جیبیں نہ کاٹیں, اور ایک جائز منافع سب کو حق ہے وہ لینا چاہیے. تو یہ اور عوام کو جو ہے ہمیں بتانا ضروری ہے کہ کس چیز کی کتنی قیمت ہے, اور اس سے زیادہ ادا ڈر بھی ہے نا. جب بھی عمران خان صاحب کوئی ہنگامی اجلاس بلاتے ہیں تب مہنگائی اور زیادہ ہو جاتی ہے. ان کی قسمت پھر میں کیا کہہ سکتا ہوں. ٹھیک ہے ناظرین, پروگرام کا ٹائم اس وقت بریک کا ٹائم ہوا ہے. بریک کے بعد ناظرین پی ڈی ایم جو ایکٹیو ہو چکی ہے اور اس وقت وہ کیا مطالبہ کر رہے ہیں اس پہ بھی بات کریں گے بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین ایک دفعہ پھر سے پی ڈی ایم متحرک ہو چکی ہے. اب عوام وجہ جاننے کے لیے پریشان ہے کہ آخر وجہ کیا ہے. ایک دم سے پی ڈی ایم کیوں سڑکوں پہ آنے کا اعلان کر چکی ہے, کیوں جلد سے جلوس ایک بار پھر سے کری ہے, وجہ کیا ہے؟ کیا مہنگائی وجہ ہے, معاشی صورتحال ہے, یا سول یا ملٹری تعلقات جو اس وقت تھوڑے سے کہہ رہے ہیں بٹ درست بھی ہو رہے ہیں, یہ وجہ ہے یا وجہ کیا ہے؟ صدیق, ایک دم سے پی ڈی ایم متحرک ہو چکی ہے, آپ کے نزدیک کیا وجہ ہے؟ کیوں اس وقت پی ڈی ایم اتنا متحرک ہے؟ کیا واقعی میں ان کو عوام کا خیال آ چکا ہے کہ اب مہنگائی ایک بہت بڑی وجہ بن چکی ہے, تو اب اس کو کنٹرول کرنا ہے اور یہی ایک آخری حل ہے؟ دیکھیں ماریا, ہم کچھ ان کے سورس چلوا دیتے ہیں. جو آپ کا سوال ہے اس کا جواب جو ہے وہ کافی حد تک دیکھنے والوں کو مل جائے گا. جس طرح آپ نے درست کہا کہ اس کی سوال یہی ہے کہ اس کی کیا وجہ ہے. اس کی وجہ بدترین جو نظر آ رہے ہیں معاشی حالات ہیں, اس کی وجہ جو ایک افواہیں ہیں سول ملٹری تعلقات کے حوالے سے, یا اس کی وجہ جو ہے وہ جو ابھی کچھ ملاقاتیں ہوئی تھیں امریکی حکام کے ساتھ, اس کی وجہ وہ ہے. تو ماریا اگر آپ پہلے ذرا سنا دیں کہ آج کل پی ڈی ایم کے رہنماؤں کو اور اپوزیشن کے رہنماؤں کو بڑا یہ فکر لاحق ہو گئی ہے کہ عوام کی بہت درد عوام کا ستا رہا ہے, بہت فکر لاحق ہو گئی ہے کہ ہمیں فوری طور پر سڑکوں پہ آنا چاہیے. لیکن یہ ذہن میں رکھیں کہ یہ وہی لوگ ہیں, یہ وہی جماعتیں ہیں. جب حکومت نے ایک اہم قانون سازی پر ان سے بات کی اور حکومت نے کہا جی ہم نے اہم قانون سازی کرنی ہے اور آپ ہمارا ساتھ دیں, یہ پاکستان کے لیے قانون سازی ہے, FATF کا معاملہ ہے, بھارت ہمیں بلیک لسٹ کروانا چاہتا ہے, تو اس وقت پی ڈی ایم نے کیا کہا تھا؟ اس وقت پی ڈی ایم نے یہ کہا تھا کہ جی بالکل ہم آپ کا ساتھ دینے کو تیار ہیں, لیکن اس کے لیے آپ کو چھوٹی سی ہماری عرضی جو ہے وہ قبول کرنی پڑے گی. انہوں نے کہا جی آپ حکم کریں. انہوں نے کہا جی یہ ایک صفحہ ہے, اس کے اوپر چند گزار چاہت ہیں, یہ آپ پوری کر دیں تو ہم پاکستان کے لیے قانون سازی میں آپ کا ساتھ دیں گے. اس کے اوپر ایکسپیکٹ یہ کیا جا رہا تھا کہ پہلے نمبر پہ لکھا ہوا ہوگا کہ پیٹرول سستا کر دیں, دوسرے نمبر پہ لکھا ہوا ہوگا چینی سستی کر دیں, تیسرے نمبر پہ ہوگا بجلی سستی کر دیں, چوتھا ہوگا عوام کو یہ ریلیف دے دیں, پانچویں نمبر پہ ہوگا عوام کو یہ ریلیف دے دیں. کیونکہ ظاہر ہے ان کو تو عوام کا درد ستایا ہوا ہے, یہ تو عوام کے لیے باہر نکلے ہوئے ہیں. لیکن جب اس صفحے کو پڑھا گیا تو اس صفحے کے اوپر لکھا ہوا تھا کہ پہلے تو نیب کی یہ شک چینج کر دیں, دوسری یہ کر دیں, 32 طرح میم انہوں نے جو ہے وہ کہہ دی. اور وہ اس لیے کہیں کہ ایک ایک جو ترمیم تھی وہ ایک ایک ترمیم پی ڈی ایم کے رہنماؤں کے کیسز سے متعلق تھی. جو آپ ترمیم کرتے تھے کسی کا کیس فارغ ہو جاتا تھا. اب ماری ذرا اگر آپ سنا دیں کہ پی ڈی ایم کے رہنما جو ہے وہ کیسے اسلام آباد کی طرف آنے اور سڑکوں پر آنے کے لیے بےتاب ہیں, اس کے بعد پھر نیکسٹ بات اور کس طرح سے ایک بار پھر سے یہ ماحول بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے, یہ ذرا آپ خود ہی سنیں اور خود اندازہ لگائیں. یہ ایک بار پھر سے سڑکوں پہ آنے کے لیے ماحول بن رہا ہے. صدیق دیکھیں ماریا, اس میں اگر آپ یہ دیکھیں کہ پہلے یہ کہا کرتے تھے کہ ہم نے اس حکومت کو گھر بھیجنا ہے, پھر انہوں نے کہا جی اب ہم الیکشن کو مطالبہ کریں, اب ایک بار پھر یہ سڑکوں پر آنے کی بات کر رہے ہیں. اور اس میں ایک امپورٹنٹ پوائنٹ ہے وہ آپ نوٹ کریں. دیکھیں ان کا آج سربراہی اجلاس تھا 18 کو, لیکن انہوں نے کل ہی فوری طور پہ یعنی فیصلہ آباد جلسے کے 24 گھنٹے کے اندر اندر انہوں نے اجلاس بلایا, اجلاس بلا کے 48 گھنٹوں کے اندر اندر سڑکوں پر آنے کا اعلان کر دیا. اور صرف لاہے عمل کیا دیا ہے 2 ہفتے کا. یعنی اگر یہ حکومت جو آپ خود کہتے ہیں کہ یہ عوام کے لیے
बड़ी मुश्किलात पैदा कर रही है और आवाम के लिए तकलीफ का बायस बन रही है, फिर तो आप कहेंगे जब तक इस हुकूमत को घर नहीं भेजेंगे हम सड़कों पर रहेंगे। लेकिन 2 हफ्ते का क्यों कहा गया? इसलिए कि वो जो अफवाहें हैं सिविल मिलिट्री ताल्लुकात के हवाले से, वो ये देखना चाहते हैं कि ऊंट किस करोड़ बैठता है। उनको लगता है कि हम सीवी पेश करें, और वो जस्टिस खोसा ने एक अपने जो पनामा केस का फैसला था उसमें एक इंग्लिश लिटरेचर के किरदार का हवाला दिया था। उस वक्त चेयरमैन नैब को उनसे तशबीह दी थी कि इंग्लिश लिटरेचर के उस किरदार ने दुनियावी मफादात के लिए अपनी रूह शैतान के हवाले कर दी थी। ये भी अब अपनी पीडीएम अपनी सियासी रूह जो है वो मुख्तलिफ जगहों पे देने के लिए, मुख्तलिफ लोगों के हवाले करने के लिए तैयार है कि बस हमें मफाद हासिल हो, चाहे हमें जिसके अपना नजरिया विजन चेंज कर रहे हैं। बिल्कुल। अच्छा, आप अगर मारिया आप ये सुना दें कि मौलाना फजल रहमान साहब और महमूद खान नचकजई साहब, जिनको हमने देखा बड़े गरजते थे, बड़े बरसते थे, पीडीएम के जलसों में हम देखते थे कि ये वो लोग हैं जो कहते थे कि पाकिस्तान की दुश्मन भारत की फौज नहीं है, पाकिस्तान की दुश्मन पाकिस्तान की फौज है, पाकिस्तान के इदारों पर हमले किया करते थे बहुत सारे। और फिर ये वो लोग हैं जो कहा करते थे हमारी जंग इमरान खान से तो है ही नहीं, हमारी तो जंग उनसे है जो इमरान खान को लाए हैं और इमरान खान को इदारे लाए हैं, एस्टेब्लिशमेंट लाई है। सुनवा भी देते हैं। हाँ, बिल्कुल। आज ये इदारों के बारे में क्या कह रहे हैं? किस तरह से महमूद खान नचकजई साहब और मौलाना फजल रहमान जो कि पहले कुछ और कहा करते थे, अब काफी हद तक बदल चुके हैं। जरा ये सुने। सिद्दीक, एकदम से आइन और कानून की बालादस्ती की बात होने लगी है, इस बार क्या पीडीएम को कुछ मिल पाएगा? देखिए, ये तो आने वाला वक्त बताएगा कि ये पुरानी तनख्वाह पे काम जारी रखेंगे या इस बार इनको कुछ जो है वो हासिल होगा। लेकिन मारिया, अब ये मुझे तो यही लग रहा है इनके इन बयानात से कि ये जो शहर इक़्तिदार का एक, आपको पता है मुख्तलिफ रास्ते शहर इक़्तिदार की तरफ आते हैं। अगर आप जीटी रोड से आएँ तो एक रास्ता आपको पता है वो अंदरून से भी होके आता है, पिंडी से भी होके आता है। तो मुझे लगता है कि ये शहर इक़्तिदार का जो दाखिली रास्ता है जो पिंडी से होके आता है, उस तरफ से जो दरवाज़ा है उसके ऊपर ये दस्तक कर रहे हैं और दस्तक दे रहे हैं कि जी हमारे लिए अगर कोई हुक्म अहकाम है तो हमें बताएं। और फवाद चौधरी साहब ने कहा था कि अपनी सीवी जो है ये पेश कर रहे हैं। अब जरा मारिया अगर आप ये दिखाएं कि ये क्या इनका बयानिया क्या था। इनका बयानिया था वोट को इज्जत दो। वोट को इज्जत कैसे दो? कि सिविल सुप्रीमेसी होनी चाहिए। सिविल सुप्रीमेसी कैसे होनी चाहिए? सिविल बालादस्ती कैसे होनी चाहिए कि जी वक्त का जो वज़ीर आज़म है उसके पास तमाम इख्तियारात हैं, वज़ीर आज़म तमाम फैसले करेगा। अब ये क्या कह रहे हैं कि इनसे जब ये सवाल किया गया मरीम साहबा से और मौलाना साहब से कि अगर इमरान खान के दौर में कोई गैर जुमहूरी इक़दाम होता है, गैर इक़दाम होता है, तो आप इमरान खान के साथ खड़े होंगे या नहीं होंगे? अब अगर आप वो सुनाएं तो हमारे देखने वालों को अंदाजा होगा कि इनका मकसद सिविल बालादस्ती नहीं है, इनका मकसद अपने इक़्तिदार की बालादस्ती है, नवाज शरीफ की बालादस्ती है। और मौलाना फजल रहमान साहब ने अपने मदरसे के तलबा को, अपने कारकुनान को, जिनको इस्लाम के नाम पे लेके निकलते हैं, जिनको जिहाद के नाम पे लेके निकलते हैं, उनको किराए पे पेश कर दिया मुस्लिम लीग नून को कि जी आप बस डीजल और पेट्रोल भरवाएं गाड़ियों में और लाएं मेरे मदरसे के बच्चों को, जलसे करें। और मकसद इस्लाम नहीं है, वो जो शेख रशीद कहते हैं इस्लामाबाद है। जरा वो सुनाएं जो इनसे सवालात हुए। ये नाज़रीन जरा सुने, मरियम नवाज साहिबा और मौलाना फजल रहमान से सहाफियों ने सवाल किया कि आप सिविल बालादस्ती पर इमरान खान साहब का साथ देंगे या नहीं, उन्होंने क्या जवाब दिए, जरा सुने। तो क्या वाकई में अब सिद्दीक सीवीज देने का वक्त शुरू हो चुका है, इसलिए बयानिए भी बदल रहे हैं, सब कुछ बदल रहा है? देखें, बात यह है कि ये तो आपने इनका सुना दिया, उधर जो बिलावल साहब हैं उन्होंने भी जालों को खुशखबरी सुना दी है। उन्होंने कहा जी हम इक़्तिदार में आ रहे हैं। और दिलचस्प बात यह है कि बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने भी ऐलान कर दिया है कि हम इक़्तिदार में क्योंकि आ रहे हैं, तो इक़्तिदार में आते हैं हम ये करेंगे, तनख्वाहें बढ़ाएंगे, ये करेंगे, ये करेंगे। महमूद खान नचकजई साहब ने भी इनको कहा, उन्होंने कहा इक़्तिदार में तो हम आ रहे हैं, तो आते ही हमने फलां को ये इंसेंटिव देने हैं, फलां का ये करना है, फलां को ये एजाज देना है, फलां को ये तमगा देना है। तो इनका जो कॉन्फिडेंस है मारिया, वो बदलते हुए जो मौसमी हालात हैं, क्योंकि आपको पता है सिर्फ एक बहाना है। बहाने देखें, मौसमियाती तब्दीली एक हकीकत है। अभी भी आप देखें कल रात जुड़वा शहरों में, रावलपिंडी, इस्लामाबाद में जितनी गरज बरस और जितनी जो है वो बिजली, आसमानी बिजली जितनी चमकी है, गरजी है, तो इससे पहले ये चीजें नोट नहीं की गई। तो इसका मतलब है कि मौसमियाती तब्दीली तो एक हकीकत है। तो ये बदलते हुए मौसमी हालात जो हैं उससे इन्होंने तौक़ुआत वबस्ता कर ली। तो बड़ाई साहब से पूछ लेते हैं, बड़ाई साहब काफी देर से खामोश हैं भाई साहब बताइए कि क्या खिचड़ी पक रही है, कुछ समझ नहीं आ रहा। पीडीएम चाह क्या रही है? पीडीएम का असल निशाना क्या है? महंगाई कम करना है, अवाम को रिलीफ दिलवाना है, या अपना कोई उनका टारगेट है जो वो अचीव करना चाहते हैं? देखें जी, हम पहले दिन से ही कह रहे हैं कि जो पीडीएम का, ना ही पीडीएम में मौजूद किसी भी अपोजिशन जमात का कोई अवाम से मुतल्लिक कोई नजरिया है या बयानिया है। पहले दिन से इनकी यही ख्वाहिश थी, जब से इमरान खान साहब की हुकूमत आई है, कि जिस तरह एस्टैब्लिशमेंट हम पर माजी में नजर करम किया करती थी, दस्ते शफकत रखा करती थी, हमसे मुंह क्यों मोड़ लिया। हालात बदल चुके हैं, डायनामिक्स जो हैं वो तब्दील हो चुके हैं। जिस तरह इदारों को इस्तेमाल करके केसेस खत्म करवाए जाते थे, जिस तरह अदालतों पे इन्फ्लुएंस किया जाता था, अब इनके अपने जाती केसेस थे,
تو انہوں نے یہ سمجھ لیا کہ یہ بنیادی طور پہ شاید اس لیے ہو رہا ہے کہ شاید ہماری اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ یا اداروں کے ساتھ وہ ریلیشن شپ نہیں رہی. یہ 3 سال انہوں نے اسی ریلیشن شپ کو توڑنے میں لگا دیے. جو یہ الزام لگاتے ہیں, کیا کہتے تھے کہ ہماری عمران خان سے کوئی لڑائی نہیں ہے, ہماری ان کو لانے والوں سے لڑائی ہے. تو الزام کیا لگاتے تھے؟ اسٹیبلشمنٹ پہ. آج یہ کہہ رہے ہیں کہ ہماری لڑائی جو ہے وہ عمران خان سے ہے. یعنی جب ان سے سوال ہوا, جو آپ نے شارٹ چلایا بھی, اس میں جب رپورٹر یہ پوچھ رہا ہے کہ سول بالادستی کے لیے آپ ساتھ کھڑے ہوں گے, تو وہ عمران خان, وہ اب یعنی ثابت ہوگی وہ بات کہ جو ہم یہ کہہ رہے تھے کہ ان کا بنیادی طور پہ ایک ہی مقصد ہے, ایک ہی نظریہ ہے, اور اسٹیبلشمنٹ کو عمران خان صاحب کو بھی تو نہیں مانتے نا کہ وہ آئین اور قانون کے مطابق آئے ہیں. پہلے یہ کہہ رہے تھے کہ ہماری ان سے کوئی لڑائی نہیں ہے. یہ اداروں کو بلیک میل کرنے کی کوشش کرتے رہے, ان کو بیلائن کرنے کی کوشش کرتے رہے, ان کی شخصیات کی تضحیق کرنے کی کوشش کرتے رہے. اب انہوں نے اچانک یو ٹرن لے لیا. اب عدالتوں میں کھڑے ہو کے انہوں نے ان کے پہلے نام لے کے بات کیا کرتے تھے, اب وہ نام لینے چھوڑ دیے. پھر دوسری بات یہ ہے کہ یہ جب 2018 میں عمران خان کی حکومت آئی تو مہنگائی, تو اس وقت جو انتخابی دھاندلی کا معاملہ تھا, انتخابی دھاندلی کے معاملے کو انہوں نے بنیاد بنا کے 3 سال میں جس طرح کی بھی کوئی ناکام قسم کی تحریک انہوں نے شروع کرنے کی کوشش کی. آج تک 3.25 سال گزرنے کے باوجود آج تک وہ جو کمیٹی جو خٹک صاحب کی سربراہی میں بنی تھی, اس کمیٹی کا کیوں نہیں اجلاس بلایا جاتا؟ اس کا مطلب ہے کہ ان کا وہ بیانیہ تھا وہ بھی کمزور تھا. پھر مہنگائی کے حوالے سے بھی اب یہ چونکہ ماحول ایک ایسا بنا ہے, ایک ایسا تاثر گیا ہے کہ سول ملٹری تعلقات میں شاید کوئی ایسی کوئی خلیج یا کوئی دراڑ آ گئی ہے, جبکہ ایسی کوئی بات نہیں ہے. یہ سی وی دینے کے لیے, دستک دینے کی خواہش ضرور ہے, لیکن یہ دستک دینے کے لیے دروازے پہ بھی نہیں پہنچ پا رہے, اور ایسا کچھ نہیں ہے, نہ تو یہ اقتدار میں آنے والے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ قبل از وقت انتخابات صرف اسی صورت ہو سکتے ہیں عمران خان صاحب اگر اسمبلیاں توڑیں, اور وہ ایسا کیوں کریں گے؟ ابھی انہوں نے ظاہر ہے ان کے پاس یہ جو 1.25 سال کا وقت ہے, اس میں اگر وہ ڈیلیور کریں گے تو اگلے الیکشن میں جا سکیں گے. اب آگے وقت ہی بتائے گا کہ کیا ہونا ہے, اور جو سڑکوں پہ آنے کا فیصلہ کیا گیا ہے پی ڈی ایم کی جانب سے, وہی یہ ڈیفائن بھی کرے گا کہ اب پی ڈی ایم کا کیا راستہ ہے اور پی ڈی ایم کیا چاہتی ہے. وہ واقعی میں عوام کی بات کریے نہیں. ناظرین ٹائم ختم ہو چکا ہے, چل اب سے کل ملاقات ہوگی, اپنا خیال رکھیے گا, اللہ حافظ.